رمضان، دعا سیریز، دعا ٹو ریڈ وین ڈوئنگ افطار، دعا نمبر ون، افطار کے وقت پڑھنے کی پہلی دعا. اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت، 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 اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. Translation: O Allah, for you I have fasted, and upon your provision I have broken my fast. ترجمہ: اے اللہ، میں نے تیرے لیے ہی روزہ رکھا اور تیرے ہی دیے ہوئے رزق پر کھولا. جزاک اللہ خیرون کثیر. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور لوگوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب کو اس سے فائدہ حاصل ہو. اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اسے سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.